बानी पीटीआई की फाइनल कॉल, खिलाड़ी डी चौक की जानिब चल पड़े। मुल्क भर से काफिले मंजिल की जानिब गामसन। वजीर आला अली अमीन गंडापुर का काफिला पेशावर टोल प्लाजा पर मौजूद। सवाबी से बड़ा काफिला अली अमीन गंडापुर की क़यादत में निकलेगा। शहर इक़्तिदार में कंटेनरों का जाल, विफाकी दारुल हुकूमत के तमाम रास्ते सील, शहरी घरों में महसूर, सड़कों पर सन्नाटा, कारोबारी सरगर्मियां बंद। जुड़वा शहरों में मोबाइल फोन सर्विस बंद रखने का फैसला, इंटरनेट मुतासर, मेट्रो बस सर्विस भी मुअत्तल, मोटरवे पर भी गाड़ियों की दाखिले की इजाजत नहीं, अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। जुड़वा शहरों में सिक्योरिटी हाई अलर्ट, दफा 144 के निफाज पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए तैयारियां मुकम्मल। मुजाहिरीन को रोकने के लिए 6000 पुलिस अहलकार और अफसरान तैनात। रावलपिंडी पुलिस की जानिब से 2000 नफरी बैकअप पर रहेगी। खुसूसी दस्ते भी कायम। एंटी राइट और एलीट फोर्स को फसादात से निमटने के लिए आंसू गैस के शैल और गन समेत दीगर आलात फराहम। 70 मकामात की सीसीटीवी कैमरों से निगरानी, आवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी की मीडिया टॉक। बीइंग पुलिस ऑफिसर हमारी ड्यूटी जो तमाम की तमाम चीज़ें हैं उनको लॉ को इंश्योर करना है, उसकी मेंटेनेंस को, लॉ एंड ऑर्डर को, पीस को, ट्रैंक्विलिटी को करना है और वो इंशाअल्लाह ताला हम उसके मुताबिक चीज़ें करेंगे। जो रुकावटें हैं वो रुकावटें मुकम्मल तौर पे ब्लॉकेट की बजाय इस चीज़ को इंश्योर किया गया कि वहाँ से आमदोरफ्त का सिलसिला रहे। पीटीआई की फाइनल कॉल, लाहौर में भी कंटेनरों का ढेर, कारकुनों की पकड़ धकड़ भी जारी। लिटन रोड पर पुलिस और पीटीआई कारकुन आमने सामने, मुतादिद कारकुन जेर हिरासत। शहर भर के तमाम रास्ते बंद, रिंग रोड समेत तमाम इंटरचेंजेस ट्रैफिक के लिए मुकम्मल सील। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात। सिंध पंजाब सरहदी बॉर्डर पर भी कंटेनर्स रख दिए गए। दोनों सूबों में राब्ता सड़कें मुअत्तल, ट्रैफिक की लंबी कतारें लग गईं। विफाकी वजीर एहसन इकबाल की लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, पीटीआई पर बरस पड़े। बोले 2014 से एहतजाज का सिलसिला जारी है, हुकूमत ने हर बार नरमी दिखाई। हुकूमती नरमी का ये नतीजा 9 मई की सूरत में बाहर निकला। दरपेश मुश्किलात पर आवाम से मुआफ़ी मांगते हैं। मजीद कहा कि पीटीआई का एहतजाज नाकाम होगा और सूरत हाल जल्द मामूल पर आ जाएगी। बानी पीटीआई अदालतों में बेगुनाही साबित करके ही रिहा हो सकते हैं। यह है कि वो जो जंगजू त्यारे जिन्होंने इनकलाब लाना है, जो आज मरो मारो पे तुलेंगे, जो आज जिहाद मनाएंगे, वो सारे जो है वो अभी तक सो रहे हैं। और मैं, मेरी चीफ मिनिस्टर, कानून नाफिज करने वाले इदारे, हम सारे जो है हम जंगजुओं का इंतजार करें। कोई जंगजू दूर दूर तक नजर ही नहीं आ रहा। वज़ीर इत्तलात पंजाब के पीटीआई पर तंज़िया वार। अज़मा बुखारी कहती हैं आज फितना पार्टी का फसाद, अल जिहाद और मारो या मर जाओ का दिन। हम सब जंगजुओं का इंतज़ार कर रहे हैं मगर कोई नज़र नहीं आ रहा। अज़मा बुखारी ने कहा कि इनकलाब का सरगना और ख़ुद उनके बच्चे एहतजाज में शरीक नहीं हो सकते। बुशरा बीबी और गंडापुर भी सोए हुए हैं। तर्जुमान टिकटॉकर का बयान आया कि उनकी तबीयत ख़राब है। जिला कुरम में भड़कती आग, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत लापता। पीपी चेयरमैन का मखदूश सूरत हाल पर इजहार तशवीश। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं जिले में लोग अपने घरों में भी महफूज नहीं। बद अमनी के दौरान सूबाई हुकूमत का खामोश तमाशाई बनना दहशत गर्दों का इत्तेहादी बनने के लिए मुतरादिफ है। खैबर पख्तूनख्वा को यूं बद अमनी की आग में जलता नहीं देख सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत, पार्टी रहनुमाओं को टास्क दे दिया। मुलाकात में पीटीआई के एहतजाज के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज, रास्ते बंद होने से शहरी ख्वार, आमद व रफ्त में मुश्किलात, दिहाड़ीदार मजदूर भी परेशान, रोजगार की तलाश में दरबदर, अवाम दूर दराज शहरों में शादी की तकारीब में जाने से भी महरूम। रास्ते बंद है, ये देखो खजल खुआरी, ये अब रश का पीछे छोड़ना पड़ेगा, अब पैदल जाना पड़ेगा। गरीब आदमी को तो तंग कर रहे हैं ना,
سر میں کرشن نگر سے آیا ہوں، بینکوٹ جانا ہے، میرے بنوئی کا ختم ہے تو میں ادھر جا رہا ہوں، تو راستے بند ہیں، پریشانی بنی ہوئی ہے، دیکھو کیا بنتا ہے۔ وی پی این کی بندش کے دوسرے ٹرائل کا آغاز، فائر وال کے ذریعے وی پی این کی بندش کا ٹرائل 2 روز جاری رہے گا۔ ٹرائل کے دوران غیر رجسٹرڈ وی پی اینز کی بندش کی مشق کی جائے گی۔ 1 دسمبر سے غیر رجسٹرڈ وی پی اینز کی بندش کا آغاز کیا جائے گا۔ لاہور آج بھی فضائی آلودگی کی لپیٹ میں، شہر کے مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس میں کمی، 354 ریکارڈ، دنیا بھر کے آلودہ ترین شہروں میں پہلی پوزیشن پر موجود۔ پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی اسموگ بدستور برقرار۔ لبنان اور غزہ میں ظالم اسرائیلی فوج کی بربریت، غزہ کے علاقے نصیرات میں 6 برج اور مغازی کیمپ پر حملے میں 4 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ میں انخلا کا نیا آرڈر آ گیا، شہداء کی مجموعی تعداد 44,000 سے زائد ہو گئی، 1,04,000 سے زائد زخمی۔ لبنان میں اسرائیلی ڈرون حملے میں 4 پیرامیڈکس شہید۔ طائر کے علاقے میں بھی 3 شہریوں کی جان لے لی گئی۔ لبنان میں شہادتوں کی تعداد 3,670 ہو گئی۔ غزہ اور لبنان میں اسرائیلی دہشت گردی، یورپ کے مختلف ممالک میں احتجاج، جنیوا میں ہزاروں افراد سڑکوں پر نکل آئے، جنگ بندی کا مطالبہ، اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی۔ اردن کے دارالحکومت عمان میں اسرائیلی سفارت خانے کے قریب فائرنگ، 3 پولیس اہلکار زخمی، جوابی فائرنگ میں حملہ آور ہلاک، پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا، تفصیلات بتانے سے گریز۔ روسی وزارت دفاع کا 24 گھنٹوں میں یوکرینی فوج کے 20 فوجی یونٹس کو تباہ کرنے کا دعویٰ، یوکرین کا MiG 29 لڑاکا طیارے اور 59 ڈرون کو مار گرانے کا بھی دعویٰ کیا۔ روسی حملوں میں 2 جرمن ساختہ لیوپارڈ ٹینک، امریکی ساختہ توپ خانے، بختر بند گاڑیاں اور دیگر سامان تباہ۔ کرسک کے 40% علاقے پر روس کا قبضہ، یوکرینی فوج کا کہنا ہے کہ فرنٹ لائن پر 125 جھڑپیں ہوئیں۔ پرو میں بس اور وین میں خوفناک تصادم، دونوں گاڑیاں کھائی میں جا گریں، حادثے میں 7 افراد ہلاک، 33 افراد زخمی۔ مقامی انتظامیہ کے مطابق بس میں طلباء سوار تھے۔ آسٹریلیا میں موسمیاتی تبدیلیوں کی روک تھام کے لیے احتجاج، کشتی سوار مظاہرین کی ریاست نیو ساؤتھ ویلز کی بندرگاہ پر آنے والے جہاز کو واپس بھیجنے کی کوشش، پولیس نے 138 مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ برڈ طوفان برطانیہ سے ٹکرا گیا، مختلف حادثات میں 3 افراد ہلاک، تیز ہوائیں اور بارش سے سیلابی صورتحال، کئی علاقوں میں شدید برف باری۔ انگلینڈ، اسکاٹ لینڈ اور ویلز ریاستوں کے لیے 200 سے زائد الرٹ اور یلو وارننگ بھی جاری، ہزاروں افراد بجلی سے محروم ہو گئے، کئی پروازیں منسوخ۔ کینیڈا میں موسم نے انگڑائی لے لی، ریاست البرٹا میں موسم سرما کی پہلی برف باری، ہر جگہ سفیدی کے ڈیرے، سڑکوں پر کئی فٹ برف جم گئی، گاڑیاں اور گھروں کی چھتیں بھی برف باری سے ڈھک گئیں، مزید برف باری کی پیش گوئی۔ کینیڈین کلائمیٹ چینج اتھارٹی نے شہریوں کو محتاط رہنے کا الرٹ جاری کر دیا۔ امریکی شہر نیو یارک میں کرسمس کی تیاریاں شروع، فاکس اسکوائر میں کرسمس ٹری کو روشن کر دیا گیا۔ کرسمس ٹری کی لمبائی 50 فٹ، 18,000 زیورات اور 3,40,000 برقی کمکموں سے سجایا گیا۔ ویلکم ٹو کیش کاؤ شو، جہاں آپ کو کسٹمرز، ایڈوائزرز اور پیسے سب ملیں گے۔ آسک کرنے لگا ہوں $1 ملین کی۔ ویسٹ مینجمنٹ کی ہی پرابلم کو ہم یہاں پہ سالو کرنے آئے ہیں۔ اپنے بندے کو بولوں گا نا کچرا اٹھاؤ، یہ اس کو جا کے دے دو، وہ کبھی بھی نہیں دے گا اور راستے میں پھینک کے چلا جائے گا۔ پر پروڈکٹ آپ کا پروفٹ مارجن کیا ہے؟ Have you ever heard about Rubinia honey? نام نہیں سنا ہو ہم نے۔ جی ٹی وی کا نیا پلیٹ فارم اپنے ناظرین کے نام دی کیش کاؤ شو لا رہا ہے آپ کے لیے بہترین رہنمائی، کسٹمرز اور سرمایہ کاری۔ شو میں اسٹارٹ اپس کے ذریعے رقم استعمال کرنے کے مواقع، پروگرام میں حصہ لینے والا خالی ہاتھ نہیں جائے گا۔ 1 دسمبر سے صرف جی ٹی وی نیوز پر۔ مشن زمبابوے کا آج سے آغاز، پہلے ون ڈے میں قومی ٹیم کی ٹاس جیت کر فیلڈنگ، زمبابوے کی بیٹنگ جاری، 7 وکٹوں کے نقصان پر 157 رنز بنا لیے۔ حارث رؤوف اور محمد حسنین، شاہ نواز دھانی، احمد دانیال اور عامر جمال اسکواڈ میں شامل۔ بابر اعظم، شاہین شاہ افریدی اور نسیم شاہ کو آرام دیا گیا۔
محبت کی خوشبو کو شعروں میں سمونے والی معروف شاعرہ پروین شاکر کی 72ویں سالگرہ۔ پروین شاکر کی شاعری گداز جذبوں کے ساتھ ساتھ مضبوط خیالات کی عکاس بھی تھی۔ ان کی ذہانت اور سوچ کی بلندی ان کی شخصیت کا خاصہ رہی۔ معروف مزاحیہ اداکار اسماعیل تارا کو مداحوں سے بچھڑے 2 برس بیت گئے۔ اسماعیل تارا نے پی ٹی وی کے مشہور مزاحیہ پروگرام 50-50 سے شہرت حاصل کی۔ انہوں نے اسٹیج، فلموں اور ٹی وی ڈراموں میں صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ اسماعیل تارا ہمارے درمیان نہیں، لیکن ان کی بے ساختہ اداکاری لبوں پر مسکراہٹ بکھیر دیتی ہے۔